مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، ہے خوف خدا دل میں نہ تو غیرت ایمان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے مینارے، آتا ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے، میرا پہ خاموشی تو ممبر پہ سنسان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں دھیان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، ہم صرف سنا کرتے ہیں مسجد کی اذانیں، ہوتی نہیں ہم سے ادا پانچ نمازیں، آباد ہمارے مکان اور مسجد ویران، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں جان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، دنیا کی خرافات سے محصور ہوئے ہیں ہم لوگ، تلاوت سے بہت دور ہوئے ہیں، گھر گھر نظر آتے رکھے طاق پہ قرآن، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں جان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، ہونٹوں پہ نہیں اب ہیں جہادوں کے ترانے، ہم ناچ میں ڈوبے میرے گھر میں جانے، شیطان کے پابند ہوئے آج مسلمان، ہم کیسے مسلمان ہیں ہم کیسے مسلمان، دنیا کی ہمیں فکر عقبا کا نہیں جان، ہم کیسے مسلمان ہیں